बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज एक ऐसी शख्सियत के बारे में मैं जिक्र करना पसंद करूंगा कि जिसे आलम इस्लाम में कुछ मुतनाज़ हैसियत से जाना और पहचाना गया। बाज़ लोग उन्हें मुसलमान ही तस्लीम करने को तैयार नहीं हैं और कुछ लोग हैं जो उन्हें मोहसिन इस्लाम मानते हैं। जो लोग उन्हें शरीके कार रिसालत मानते हैं, जो लोग यूं कहिए कि ख़ुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश करने वाला मानते हैं, जो उनकी हिफाजत करने वाला मानते हैं, जो उनकी खिदमत करने वाला मानते हैं, जो उनसे मोहब्बत करने वाला मानते हैं, जो अपना रहबर जाने रसूल अकरम को, क्योंकि हर इंसान जो मुसलमान कहलाता है वो है। याद रखिएगा, ये मुसलमान की तारीफ के हवाले से यहाँ वाज़े कर दूँ कि मुसलमान तो उसको कहा जा रहा है आज तारीख़ इस्लाम में कि जो मेरे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी का कलमा पढ़ ले, उनकी अब्दियत और रिसालत का कलमा पढ़े, नबूवत का कलमा पढ़े, ख़त्म रसूल का कलमा पढ़े, सरदार अंबिया का कलमा पढ़े, सैयदुल औसिया और औलिया और अंबिया का कलमा पढ़े, उसे मुसलमान कहा जाता है। लेकिन मैं कहूँगा ये सब कब हुआ? ऐलान नबूवत के बाद। लेकिन मोहसिनान इस्लाम कौन है? ये तशरीह जो मोहसिनान इस्लाम की आई, इसका एक पहलू सिर्फ आपके सामने लाना चाहूँगा और वो ये है कि इस्लाम के आने से पहले जो लोग इस्लाम की खिदमत करें वो मोहसिन इस्लाम कहलाए। और दो ज़ात गिरामी तारीख़ इस्लाम में मोहसिन इस्लाम कहलाई, एक हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम और एक हज़रत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा, मादरे गिरामी शहज़ादी कौनैन सैयदतुन निसाइल आलमीन बिन्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी हज़रत फ़ातिमा ज़हरा। और दूसरे मोहसिन इस्लाम वो हैं जिनका बेटा यानी अली मुर्तज़ा सैयदुल औसिया, सैयदुल क्या है, यानी वो कहलाया कि जो इल्म के लिहाज से अगर देखा जाए, अब उनकी तारीफ यहाँ बयान करना मकसूद नहीं है, लिहाजा हज़रत अली का तारुफ नहीं, सिर्फ इतना कि वसी रसूल खुदा, वज़ीर रसूल खुदा और सैयदुल औलिया। तो उनके बेटे हज़रत अबू तालिब के बेटे हज़रत अली और हज़रत फ़ातिमा हैं रसूल खुदा की बेटी, हज़रत खदीजतुल कुबरा की बेटी। यानी जिन्होंने इस्लाम के लिए जो शजर बनाया, इस्लाम की महाफिजत जिन्होंने की, वो दोनों के दोनों क्या है, मोहसिनान इस्लाम की औलाद। और इसी लिहाज से अगर हम देखें तो वो इस्लाम के ऐलान से पहले जो इस्लाम को कबूल करे वो मोहसिन इस्लाम है। जो रिसालत के ऐलान रिसालत से पहले मेरे रसूल की नबूवत पर ईमान ले आए वो मोहसिन इस्लाम है। कुछ लोग हैं इस्लाम देने वाले हैं और कुछ हैं इस्लाम लेने वाले। इस्लाम लेने वाले वो हैं जिन्हें हम और आप मुसलमान कहते हैं और वो ऐलान नबूवत के बाद के लोग हैं। और कुछ लोग वो हैं जो इस्लाम देने वाले हैं, जो इस्लाम की महफ़ज़त करने वाले हैं, जो इस्लाम के काम में उसके माविन और मददगार हैं, यानी नासिरुल्लाह जिन्हें हम कह सकते हैं, जिनके लिए खुदा ने कहा इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम। कुछ लोग वो हैं जो हमेशा से अल्लाह की नुसरत करते हैं। जो अल्लाह की नुसरत करते हैं वो और है, जो अल्लाह से नुसरत मांगते हैं वो और है। हम अल्लाह से नुसरत मांगते हैं, वो अल्लाह की नुसरत करते हैं, अगरचे कि वो भी अल्लाह से नुसरत मांग के हमारी और आपकी और दीन इस्लाम की खिदमत करते हैं। असल मंबा तो नुसरत का खुदावंद आलम की ज़ात गिरामी है, लेकिन जिन पे लुत्फ़ व करम होता है
وہ پہلے سے کیا ہے اعلان سے پہلے. اور آپ ان کی ذات کو اگر ہم دیکھیں، حضرت ابو طالب علیہ السلام کی ذات گرامی کو دیکھا جائے تو نظر یہ آتا ہے کہ جب میرا رسول 7 سال کی عمر میں ہے، ان کے دادا یعنی حضرت عبد المطلب کہ جن کے لیے قرآن نے پورا سورہ نازل کر دیا. ہم رسول کے آباء و اجداد کو مسلمان ماننے کو تسلیم نہیں، لیکن قرآن مجید ایسی ذات کے لیے اور ایسی شخصیات کے لیے پورا قصیدہ نازل کر دیتا ہے. میں اگر صرف اشارہ کر دوں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارۃ من سجیل فجعلہم کعصف معقول. ایسی ذات روئے زمین پر دکھاؤ، اتنی صاحب ایمان شخصیت پوری حضرت آدم سے لے کے آج تک دکھاؤ کہ جس کی نصرت کے لیے یا میرے رسول کے لیے ملائکہ اترتے ہیں یا میرے رسول کے دادا کے لیے ابابیل کے پرندے آتے ہیں، چھوٹی چھوٹی کنکریاں لاتے ہیں اور بڑے بڑے ہاتھیوں کو کھائے ہوئے بھوسے کی طرح کافی معقول کر دیتے. کھایا ہوا بھوسا، بھوسا بھی بڑی حقیر شے ہے. خدا نے مثال کیسی دی ہے وہاں پر میرے حضرت عبد المطلب کے مقابلے پہ آنے والے کے لیے کہ وہ کھائے ہوئے بھوسے کی طرح، یعنی بھوسا خود بھوسا ہے اور جب اسے کھا لیا جائے تو کیا حال. تو میں تو کہوں گا کہ وہ ذات گرامی جو 7 سال کی عمر ہے اور حضرت عبد المطلب اس دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں، کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد گرامی کا ان کی ولادت سے پہلے ہی انتقال ہو چکا تھا مدینے کے اندر. تو وہ تو بہرحال یتیم ہی اس معنی میں، اگرچہ کہ وہ کیا یتیم ہے، کائنات یتیم ہے میرے رسول کے صدقے میں. تو میرے رسول تو کائنات کا باپ ہے، تو وہ تو یتیم نہیں ہے. لیکن جو کہا جائے کہ پدریت کے لحاظ سے والد اس دنیا میں نہیں تھے، لہٰذا جب میرا رسول تشریف لایا اور اس کے بعد دادا نے ان کی کیا ہے کفالت کی، اور 7 سال کی عمر کے جب آپ رسول اکرم ہو گئے تو پھر کیا ہے دادا کا بھی انتقال ہو رہا ہے. گھر میں خاندان والے جمع ہیں، پھوپھیاں بھی جمع ہیں، چچا بھی جمع ہیں، بڑے بڑے چچا ہیں میرے رسول کے. یہ نام ابھی میں نہیں لے رہا، وہ تاریخ میں آپ جا کے دیکھیے. لیکن وہیں پر حضرت ابو طالب بھی کھڑے ہوئے ہیں. اور پھر کیا ہوتا ہے، ایک مرتبہ ساری وصیتیں اور نصیحتیں ہونے کے بعد میرے رسول کے دادا نے اپنے پوتے کو یعنی میرے رسول کو محمد ابن عبداللہ علیہ السلام میں کہوں گا، ان کو بلاتے ہیں اور ایک جملہ کہتے ہیں کہ بیٹا یہ بتاؤ، وہ بھی پہچانتے ہیں کہ یہ رسول ہے، ہم نہیں پہچانتے، وہ اس نور کو دیکھتے ہیں. انہوں نے دیکھا اور دیکھنے کے بعد پوچھا کہ بیٹا یہ بتاؤ کہ تم میرے بعد اتنے سارے یہاں چچا ہیں، پھوپھیاں ہیں، کس کے پاس رہنا پسند کرو گے؟ ہم اور آپ کہتے ہیں کہ حضرت ابو طالب نے رسول خدا کو پالا. میں تھوڑا سا اس کا جملہ برعکس کر دوں گا کہ ابو طالب کا انتخاب رسول خدا یقیناً ہے، لیکن رسول خدا کا انتخاب حضرت ابو طالب ہے. رسول خدا نے انتخاب کیا کہ میں اپنے ان چچا کے پاس آپ کے بعد رہنا پسند کروں گا. کیوں کہ نبوت جانتی ہے کہ امامت کس گھر میں آنے والی ہے. نبوت وہیں قرار پاتی ہے جہاں امامت کا کیا ہے منصب آنے والا ہے. تو وہ کس صلب میں آنے والا ہے، وہ کس نسل میں امامت آنے والی ہے، وہ ابو طالب کا گھرانہ ہے، وہ ابو طالب کی اولاد ہے. وہ دین کی محافظت کی یہ محسن اسلام کیوں ہیں؟ کربلا میں 18 بنی ہاشم کہے جاتے ہیں کہ شہید ہوئے. خاندان بنی ہاشم رسول کے خاندان کے 18 افراد، اور سارے 18 کے 18 وہ تھے جو صلب ابو طالب سے آئے تھے. یعنی رسول کے دین کی محافظت کی کل خاندان ابو طالب میں بھی جو صحیح معنوں میں ذمہ داری کربلا کے اندر لی، وہ کنہوں نے لی؟ وہ سب کا سب خون ابو طالب تھا، جو کیا ہے کربلا میں شجر اسلام کو
آبیار کر رہا تھا، شجر اسلام کو زندہ کر رہا تھا، شجر اسلام کو توانا کر رہا تھا۔ اس شجر کے سائے میں جہاں آج سارے مسلمان بیٹھے ہیں اسلام کے شجر میں، یہ شجر میں خون ابو طالب شامل ہے، اور جب خون ابو طالب شامل ہے تو جتنے بھی مسلمان اس اسلام کے شجر کے نیچے سائے میں بیٹھے ہیں، یہ احسان ابو طالب کا ہے۔ تو اسلام کے محسن ابو طالب ہیں۔